السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں وسیع انفو ٹی وی۔ ناظرین، یہی ویڈیو ہم آپ لوگوں کو مکمل دکھاتے ہیں۔ السلام علیکم دوستو، خوش آمدید۔ دوستو، آج ہم آپ سے اس ویڈیو میں عارف لوہار کے بارے میں انتہائی افسوسناک خبر شیئر کریں گے۔ دوستو، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ دوستو، عارف لوہار پاکستان کے مشہور و معروف سنگر ہیں۔ ان کا شمار ایسے سنگر میں ہوتا ہے جو کہ بین الاقوامی سطح پر مانے جاتے ہیں۔ عارف لوہار کے نہ صرف پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں لاکھوں نہیں بلکہ کروڑوں فینز ہیں۔ دوستو، ہم نے آپ کو اپنی پچھلی ویڈیو میں عارف لوہار کی بیوی کے انتقال کے متعلق خبر دی تھی، جس کے بعد یہ سننے میں آیا ہے کہ عارف لوہار اپنی بیوی کی وفات کے بعد اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھے ہیں۔ ان کے متعلق یہ ویڈیو بھی شیئر کی جا رہی ہے۔ دوستو، اس ویڈیو کی کیا سچائی ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ دوستو، دنیا میں سب سے زیادہ تکلیف دہ غم اپنے پیاروں کی موت کا غم ہوتا ہے۔ اس غم کی وجہ سے بعض لوگ ذہنی توازن کھو دیتے ہیں اور اس کے علاوہ کئی دوسری بیماریوں کا شکار بن جاتے ہیں۔ عارف لوہار بھی اپنی بیوی کے انتقال کی وجہ سے اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھے ہیں۔ دوستو، اس کے علاوہ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ عارف لوہار کے صرف 3 بیٹے ہی ہیں۔ دوستو، آج کی ویڈیو یہی تک تھی۔ امید کرتا ہوں ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔